खैबर पख्तूनख्वा में मौसमी तबाही की नई दास्तानें। क्लाउड बर्स्ट, तूफानी बारिशों और सैलाब के नतीजे में जान से जाने वालों की तादाद 500 से बढ़ गई। सिर्फ बुनेर में अमवात की तादाद 400 से जायद, 671 जख्मी। डिप्टी कमिश्नर बुनेर काशिफ कयूम के मुताबिक 2300 मकानात मुकम्मल तबाह, 413 को जिस्मी नुकसान पहुंचा। 6 सरकारी स्कूल, 2 थाने, 2 पुल सैलाबी रेलों में बह गए। 4 पुलों, 3 सरकारी अस्पतालों को जिस्मी नुकसान पहुंचा। 639 गाड़ियां तबाह हुई। 127 दुकानें सफाई हस्ती से मिट गईं। 824 को जुज़वी नुकसान पहुंचा। 4000 से ज्यादा मवेशी भी हलाक हुए। सरकारी दस्तावेजात के मुताबिक सूबे में 61 स्कूल मुकम्मल तबाह, 324 जुज़वी तबाह हुए। स्कूल्स में 8 अफराद जान से गए। बुनेर के 2 गांव सबसे ज्यादा मुतासिर हुए। मौत की कहानियां दिल दहलाने लगी। कादिर नगर में सैलाबी रेला शादी वाले घर को उजाड़ गया। एक ही खानदान के 25 अफराद बह गए। 20 अफराद की तदफीन, 1 लाश और मिल गई। 4 ताहाल लापता है। एक और खानदान के 39 अफराद की जिंदगियां सैलाबी रेले ने छीन ली। 27 अफराद की लाशें मिल गई, बाकी लापता हैं। पीर बाबा के मरकजी बाजार में दुकानदार अपनी मदद आप के तहत रेत निकालने में मसरूफ। पीर बाबा बाजार की तारीखी मस्जिद और मदरसा मुतासिर, 4 फीट तक रेत भरी पड़ी है। मजीद अफराद के मलबे तले दबे होने का खदशा। बुनेर के सैलाब से मुतासरा इलाकों में VIP मूवमेंट से मुतासरीन आजिज आ गए। वक्त जो है हमारे जितने भी इदारे हैं, मैं उनसे ये दरख्वास्त करूंगा कि यहाँ पर एक अफसर आता है, उसके साथ 10 गाड़ियाँ प्रोटोकॉल में होती है। उसकी वजह से जितने भी एम्बुलेंसेस ऊपर से आ रहे हैं, रास्ता उन लोगों ने ब्लॉक किया हुआ है। हमारे सामने सैकड़ों ऐसे जो इंजर्ड पेशेंट्स थे वहाँ से आ रहे थे, वो लेके आ रहे और वो रास्ते में वफात हो रहे थे। एक ऑफिसर के साथ 20-20 गाड़ियाँ होती है ना, आपकी वजह से तमाम हुजूम बनी हुई है। पीर बाबा का बाजार मुकम्मल जाम हो गया है। हमारे साथ इतनी रहम करो और हमारे साथ इतनी हमदर्दी रखो कि आप जो अपनी गाड़ियाँ अपने साथ लेके आते हो ना, उसको जो हीला के मेन ग्राउंड है उनको साइड पे पार्किंग करके फिर अपने हमारे इलाके की विजिट करो। हम एक मरतबा फिर सुनो न्यूज़ का शुक्रिया अदा करते हैं। सबसे पहले हम आपको शुक्रिया अदा कर रहे हैं, आप तकल्लुफ़ कर दे इधर आया। सबसे पहले मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत बहुत शुक्रिया। सुनो न्यूज़ सैलाब मुतासरीन की मौसर आवाज। जहां सरकारी अहलकार ना पहुंचे, सुनो न्यूज़ की टीम वहां भी पहुंची। बुनेर के मुतासरा तरीन इलाके कादिर नगर और भटई कले की खुसूसी कवरेज। सिर्फ कादिर नगर में सैलाबी रेला 84 अफराद को बहा ले गया। बुनेर की सिख बरादरी की आवाज भी आला हुकाम तक पहुंचाई। खैबर पख्तूनख्वा हो या आज़ाद कश्मीर या गिलगित बल्तिस्तान, सुनो न्यूज़ की टीमें मुतासरा इलाकों में मौजूद। तबाही से बहाली तक हर पहलू से भरपूर कवरेज जारी। खैबर पख्तूनख्वा में सब कुछ आनन फानन हुआ। देखते ही देखते पूरी इमारतें बह गई। सैलाबी पानी इतनी तेजी से आया कि लोगों को संभलने का मौका ही नहीं मिला। अचानक नदियां नालों में तब्दील हो गईं, नाले दरिया बन गए। फिर सारे के सारे इलाके में पानी ही पानी था। क्या ये वाकई इतना ही गैर मुतवक्किल था, या कुछ लोग पहले से जानते थे कि किसी भी वक्त ऐसा हो सकता है? क्या ये इतला बर वक्त लोगों तक पहुंचाई जाती तो कीमती इंसानी जानें बचाई जा सकती थी? सुनो न्यूज़ के सवाल और जिम्मेदार सरकारी ओहदेदारों के जवाब। पहले से ही खबर तो थी, लेकिन ये है कि क्लाउड बर्स्ट जो है इसकी प्रेडिक्शंस पूरी दुनिया में जो है इम्पॉसिबल है। ओवरऑल अगर बात की जाए तो रेस्क्यू 1122 जब भी ये एडवाइजरी इशू होती है, उससे पहले फरवरी मार्च में जो है हमारा कंटिजेंसी प्लान वो कंप्लीट हो जाते हैं। मुश्किल घड़ी में पाक फौज कौम की खिदमत में सबसे आगे। बुनेर, शांगला और समात में पाक फौज और फ्रंटियर कोर नॉर्थ का रेस्क्यू ऑपरेशन। मौसम की खराबी के बावजूद पाक फौज के हेलीकॉप्टर्स रेस्क्यू मिशन में मसरूफ। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की हिदायत के मुताबिक पाक फौज का एक दिन का राशन भी जरूरतमंद अफराद तक पहुंचाया जा रहा है। मुतासरीन को राशन और बिस्तर फराहम कर दिए। तमाम मुतासरीन को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने तक ऑपरेशन जारी रहेगा। गिलगित बल्तिस्तान के गाँव टेरो में पाक फौज की जानिब से फील्ड अस्पताल का कयाम। पाक फौज की इंजीनियरिंग कोर ने शांगला में लैंडस्लाइडिंग की वजह से बंद सड़क को खोल दिया। बाजौड़ और दीर को मिलाने वाले जार पुल की बहाली पर काम तेजी से जारी है। इलाका मकीनों का पाक फौज की कोशिशों पर इजहार तशक्कुर।
سیلاب متاثرہ علاقوں میں اضافی امدادی سامان کی ترسیل، وزیر اعظم نے وزراء کی ڈیوٹیاں لگا دیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت پر فیڈرل ریزرو پولیس کا سوات میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن، متعدد متاثرین کو محفوظ مقام پر پہنچایا گیا۔ میڈیکل ٹیمیں متاثرین کو طبی امداد فراہم کر رہی ہیں۔ وزیر داخلہ کی متاثرین کو رہائش اور 3 وقت کا کھانا فراہم کرنے کی ہدایت۔ وزیر داخلہ کی ہدایت پر پولیس ٹیمیں سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے سرگرم۔ محمد میں امدادی کارروائیوں کے دوران تباہ سرکاری ہیلی کاپٹر کا بلیک باکس مل گیا۔ ہیلی کاپٹر کا سامان چوری کرنے والے 2 ملزمان گرفتار، چوری شدہ سامان برآمد۔ انشاءاللہ ہم نئی بستیاں آباد کریں گے، نئے گاؤں آباد کریں گے، گھر ہم بنا کے دیں گے اور لوگوں کی انشاءاللہ آمادگی سے جو ہے ہم ایسے ایریا سے ان کو نکال کے پروٹیکٹڈ ایریا میں انشاءاللہ آباد کریں گے۔ سیلاب متاثرین کی تباہ بستیاں دوبارہ آباد کریں گے، انہیں نئے گھر بنا کے دیں گے۔ صوبے کے پاس فنڈز کی کمی نہیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں متاثرہ انفراسٹرکچرز کو فوری بحال اور ہر متاثرہ شخص کے نقصانات کا 100% ازالہ کیا جائے گا۔ شہداء کے لواحقین اور زخمیوں کو بلا تاخیر معاوضوں کی ادائیگی یقینی بنائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت بنیر میں اجلاس، نقصانات پر بریفنگ دی گئی۔ علی امین گنڈاپور کی بنیر کے علاقوں بشنوئی اور پیر بابا میں سیلاب متاثرین سے ملاقات، نقصانات اور امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ سوات میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور نے کہا فوج کی جانب سے امدادی کارروائیوں کے لیے ہمیں مزید 2 ہیلی کاپٹرز دیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم اور تمام وزرائے اعلیٰ نے فون کر کے تعاون کی پیشکش کی۔ وزیر اعلیٰ نے سوات کے متاثرین سیلاب میں امدادی چیکس تقسیم کیے۔ اسکردو کے ضلع کھرمنگ کے بلائی گاؤں کتیشو میں کلاؤڈ برسٹ، تباہ کن سیلابی ریلا گاؤں میں داخل، ماں اور بیٹی لاپتہ، خاتون زخمی۔ واٹر چینل اور زرعی اراضی بلیا میٹ، کمنگوں میں گھر فصلیں کچھ باقی نہیں بچا۔ اسکردو میں پیٹرولیم مصنوعات کا بحران، پیٹرول پمپس کے باہر گاڑیوں اور موٹر سائیکلز کا رش۔ وادی ہنزا میں کراکرم ہائی وے اور شاہراہ اسکردو بدستور بند۔ خبردار ہوشیار، خطرہ ابھی ٹلا نہیں۔ 10 ستمبر تک مانسون کے مزید 3 سپیل کی پیش گوئی، این ڈی ایم اے نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ حکام کے مطابق بارشوں کے 3 مزید سلسلے پاکستان کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ بارشوں کا موجودہ سلسلہ 22 اگست تک جاری رہے گا۔ چیئرمین این ڈی ایم اے لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر کہتے ہیں حالیہ بارشوں کی شدت معمول سے 50% زیادہ ہے۔ گلگت بلتستان کے بابوسر سمیت شمالی پنجاب اور شمالی خیبر پختونخوا میں مزید بارشوں کا امکان ہے۔ مری، گلیات، راولپنڈی، جہلم، چکوال اور اٹک میں کلاؤڈ برسٹنگ کا خطرہ ہے۔ ہمارے پاس بھارت کے 6 جنگی جہاز تباہ کرنے کی ویڈیوز موجود ہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا بڑا اعلان۔ لاہور میں سیمینار سے خطاب میں کہا کہ ہماری خفیہ ایجنسیز نے بہترین کارکردگی دکھائی۔ بھارت جو بھی پلاننگ کرتا تھا ہمیں پہلے سے علم ہوتا تھا۔ ہندوستان کے خلاف تمام اہداف کامیابی سے حاصل کیے۔ جو نقصان ہم نے کیا وہ انڈیا سے ہضم نہیں ہو رہا۔ ہماری جس ایئر بیس پر قیمتی اثاثے تھے بھارتی حملے میں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا۔ اجیت دوول اور امیت شاہ پہلگام ڈرامے کے مرکزی کردار ہیں۔ یہ دونوں مودی کے ساتھ بھارت کو بھی لے ڈوبیں گے۔ انڈیا پاکستان میں کھلے عام دہشت گردی کا رہا ہے۔ بھارت نے سیاسی دہشت گردی کے ذریعے کشمیریوں کو دبایا ہوا ہے۔ جنگ میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف نے زبردست قیادت کی۔ سارا عالمی دباؤ برداشت کر کے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا۔ جنگ میں تمام سیاسی جماعتیں متحد اور ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہی تھیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ آرمی چیف نے بڑا کیٹیگوریکلی اس کو ڈینائی کیا ہے کہ میری ایک محافظ کا میرا اسٹیٹس ہے، جو بڑا ایک میں سمجھتا ہوں بڑا مقدس فریضہ ہے ہماری فوج کا، چاہے وہ محافظ جو ہیں آرمی چیف ہو یا دوسرے رینکس ہوں، سب کا ایک بڑا مقدس فریضہ ہے اور قوم کو اس کا احترام کرنا چاہیے۔ فوج کا سیاسی معاملات سے کوئی تعلق نہیں۔ فیلڈ مارشل نے اس معاملے پر بڑا کلیئر موقف اپنایا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے سنو نیوز کے پروگرام کراسنگ لائن میں گفتگو کرتے ہوئے کہا فوج کی سیاسی مداخلت سے متعلق خبروں میں میڈیا اور سوشل میڈیا کا کردار ہے۔ پاک فوج نے بھارتی جارحیت کا بھرپور جواب دیا۔ دنیا بھر میں ہماری بہادر فوج کے چرچے ہو رہے ہیں۔
زیلنسکی سے ملاقات سے قبل ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر دھمکی آمیز پیغام۔ امریکی صدر نے لکھا کہ یوکرین کو اپنے کچھ علاقے ضرور روس کو دینے ہوں گے ورنہ جنگ جاری رہے گی اور یوکرین اپنے مزید علاقے گنوا دے گا۔ یوکرینی صدر کی آج امریکی صدر سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات۔ یوکرین کے حمایتی یورپی ملکوں، یورپی یونین اور نیٹو کے سربراہان کا بھی ملاقات میں شریک ہونے کا فیصلہ۔ ٹرمپ اور یورپی رہنما ولادیمیر پوٹن کی جنگ بندی کے لیے سخت شرائط پر غور کریں گے۔